السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الحمد لله الذي وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما وعملا، اللهم فقهنا في الدين، اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا. اللهم إنا نسألك علما نافعا وعملا متقبلا ورزقا حلالا طيبا. كيا حال ہے آپ تمام کے؟ امید کرتی ہوں سبھی خیریت سے ہوں گے. آج کی کلاس میں انشاءاللہ ہم سورہ نساء کی آیت نمبر 58 سے 63 تک کا سبق پڑھیں گے. تو سب سے پہلے ترجمہ کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ان اللہ، بے شک اللہ، یأمرکم، تمہیں حکم دیتا ہے، ان تؤدوا الامانات، کہ تم ادا کرو امانتیں، الی اہلھا، ان کے اہل کو، وَإِذَا، اور جب، حَكَمْتُمْ، تم فیصلہ کرو، بَيْنَ النَّاسِ، لوگوں کے درمیان، اَن تَحْكُمُوا بِالْعَدْلِ، یہ کہ تم فیصلہ کرو انصاف کے ساتھ. اِنَّ اللَّهَ، بے شک اللہ، نِعِمَّا، بہت ہی اچھی بات ہے وہ کہ، يَعِذُكُمْ، نصیحت کرتا ہے تمہیں، بِهِ، اس کے ساتھ. اِنَّ اللَّهَ، بے شک اللہ، کانا ہے، سَمِيعًا بَصِيرًا، خوب سننے والا، خوب دیکھنے والا. یا ایہا الذین، اے لوگو جو آمنو، ایمان لائے ہو، اطیعوا اللہ و اطیعوا رسولا، تم اللہ کی اطاعت کرو اور رسول کی اطاعت کرو، و اولی الامری، اور اصحاب امر کی. منکم، اپنے میں سے، فَإِن، پس اگر، تنازعتم، تم باہم اختلاف کرو، فی شیئن، کسی چیز میں، فَرُدُّوهُ، تو لوٹا دو اس کو، الاللہ و رسولی، اللہ اور رسول کی طرف، ان کنتم تؤمنون باللہ، اگر ہو تم ایمان رکھتے اللہ کے ساتھ، والیوم الآخری، اور یوم آخرت کے ساتھ، ذالک، یہ، خیر، و احسن تاویلا، یہ بہت بہتر اور بہت اچھا ہے انجام میں. الم تر الی الذین، کیا نہیں آپ نے دیکھا ان لوگوں کی طرف، جو یزعمون، دعویٰ کرتے ہیں، انہم، کہ وہ، آمنو، ایمان لائے ہیں، بما، اس کے ساتھ، جو، انزل الیک، نازل کیا گیا آپ کی طرف، وما انزل من قبلک، اور جو نازل کیا گیا آپ سے پہلے، یریدونا، وہ ارادہ کرتے ہیں، ان یتحاکموا الی الطاغوت، یہ کہ فیصلہ لے جائیں، الی الطاغوت، طاغوت کی طرف، وقد امروا، اور تحقیق حکم دیے گئے تھے، ان یکفروا بہ، یہ کہ وہ کفر کریں اس کے ساتھ، ویرید الشیطان، اور ارادہ کرتا ہے شیطان، ان یضلہم ضلالا بعیدا، یہ کہ انہیں گمراہ کر دے، گمراہ کرنا دور کا. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا، اور جب کہا جاتا ہے ان سے، تم آؤ، الى ما انزل اللہ، اس کی طرف جو اللہ نے نازل کیا، وَإِلَى رَسُولِ، اور رسول کی طرف، رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ، آپ دیکھیں گے منافقوں کو، يَصُدُّونَ عَنْكَ صُدُودًا، وہ روکتے ہیں آپ سے اعراض کرتے ہوئے. فَكَيْفَ، پھر کیا حال ہوتا ہے، اِذَا، جب، أَصَابَتْهُمْ مُصِيبَةٌ، پہنچتی ہے کوئی مصیبت، بما قدمت ایدیہم، باوجہ اس کے جو آگے بھیجا ایدیہم ان کے ہاتھوں نے، ثم پھر جاؤک، آتے ہیں آپ کے پاس، یحلفون باللہ، وہ قسمیں کھاتے ہیں اللہ کی، ان اردنا، نہیں ہم نے ارادہ کیا تھا، الا، مگر، احسانا و توفیقا، مگر بھلائی کا اور موافقت کا. اولئک الذین، یہ وہ لوگ ہیں، کہ یعلم اللہ ما فی قلوبہم، جانتا ہے اللہ اس کو جو ان کے دلوں میں ہے. فاعرض، پس آپ اعراض کریں، انہم، ان سے، وعظہم، اور نصیحت کریں انہیں، وقل، اور کہیے، لہم، ان سے، فی انفسہم، ان کے دلوں میں، قولا بلیغا، اثر کرنے والی بات. ٹھیک ہے، یہاں پہ ہم نے الحمدللہ ترجمہ کمپلیٹ کر لیا اپنا، اب تفسیر کی طرف بڑھتے ہیں. سورہ نساء آیت نمبر 58، اللہ سبحانہ و تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، اللہ تعالیٰ تمہیں تاکیدی حکم دیتا ہے کہ امانت والوں کی امانتیں انہیں پہنچاؤ.
اور جب لوگوں کا فیصلہ کرو تو عدل و انصاف سے فیصلہ کرو، یقیناً وہ بہتر چیز ہے جس کی نصیحت تمہیں اللہ رب العالمین کر رہا ہے، بے شک اللہ تعالیٰ سنتا ہے دیکھتا ہے۔ اللہ تبارک و تعالی اس آیت نے امانت والوں کی امانتیں انہیں پہنچا دینے کی تاکید کر رہے ہیں، اور ہم تمام ہی کو حکم دے رہے ہیں کہ جس کی جو امانت ہے وہ اس کو اس کے پاس پہنچا دی جائے۔ اکثر مفسرین اس آیت کے شان نزول میں بیان فرماتے ہیں کہ یہ آیت حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کی شان میں نازل ہوئی، جو خاندانی طور پر خانہ کعبہ کے دربان اور کلید بردار چلے آ رہے ہیں۔ مکہ فتح ہونے کے بعد جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خانہ کعبہ میں تشریف لائے تو طواف وغیرہ کے بعد آپ نے حضرت عثمان بن طلحہ رضی اللہ تعالی عنہ کو، جو صلح حدیبیہ کے موقع پر مسلمان ہو چکے تھے، طلب فرمایا اور انہیں خانہ کعبہ کی چابیاں دے کر فرمایا، یہ تمہاری چابیاں ہیں، آج کا دن وفا اور نیکی کا دن ہے۔ یعنی چونکہ عثمان بن طلحہ خانہ کعبہ کے دربان تھے تو انہیں وہ چابیاں، چونکہ وہ امانت تھی، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ چابیاں عثمان بن طلحہ کے حوالے کر دی۔ مفسرین کرام کہتے ہیں یہ آیت عثمان بن طلحہ کی شان میں نازل ہوئی۔ اگرچہ یہ آیت کا جو سبب ہے، جس وجہ سے یہ آیت نازل ہوئی، وہ ہم نے سمجھ لیا، لیکن مفسرین کرام یہاں پہ یہ بات بھی واضح کرنا چاہتے ہیں کہ جس طرح حکم دیا گیا کہ امانت والوں کی امانتیں انہیں پہنچاؤ، تو یہ حکم عام ہے تمام لوگوں کے لیے، عوام بھی اور حکام دونوں اس کے مخاطب ہیں۔ اللہ دونوں کو تاکید فرماتے ہیں امانتیں انہیں پہنچا دو جو امانتوں کے اہل ہیں۔ لہذا ہر وہ امانت جو کسی نہ کسی کے پاس رکھوائی ہو، اس میں خیانت نہ کی جائے، بلکہ یہ بحفاظت جس کی ہے اس کو لوٹا دی جائے۔ دوسرے جو اس کے اہل منصب ہیں، جو اس کے اہل ہیں، انہی کو وہ امانت لوٹائی جائے۔ ایسا نہ کیا جائے جو اس کے اہل لوگ نہیں ہیں، خاندانی قرابت داری کی بنا پر، رشتہ داری کی بنا پر، سیاسی بنیادی یا نسلی اور وطنی کی بنیاد پر، کسی بھی غرض سے وہ امانت جو امانت کے اہل ہیں ان کے علاوہ کسی اور کے پاس لوٹا دی جائے تو یہ گناہ کا کام ہے۔ اللہ کہتے ہیں جس کی جو امانت ہے اسے اس کی طرف لوٹا دو۔ منافق کی علامات بیان کی جاتی ہیں احادیث میں، جس میں علامت ان علامات میں سے ایک علامت کیا ہے کہ جب اس کے پاس امانت رکھوائی جاتی ہے تو وہ خیانت کرتا ہے۔ لہذا جو مومن ہوتے ہیں، متقی ہوتے ہیں، ایمان والے ہوتے ہیں، ان کا یہ شیوا نہیں ہوتا کہ وہ امانتوں میں خیانت کریں۔ یہ منافقین کی علامت ہے، جس کی جو امانت ہے اس کو اس کے پاس لوٹا دی جائے۔ آگے اللہ حکم دیتے ہیں، اور جب لوگوں کا فیصلہ کرو تو عدل اور انصاف سے فیصلہ کرو۔ اللہ نے حکم دے دیا عدل اور انصاف، یہ نہ کرو رشتہ داری آڑے آ گئی، یہ نہ کرو محبت آڑے آ گئی، یہ نہ کرو پڑوسی ہے، یہ نہ کہو کوئی دوست احباب ہے، نہیں، جو سچ ہے، جو حق ہے، وہاں پر عدل اور انصاف کرنا ہے۔ ایک حدیث میں آتا ہے، حاکم جب تک ظلم نہ کرے اللہ اس کے ساتھ ہوتا ہے۔ جب وہ ظلم کا ارتکاب شروع کر دیتا ہے تو اللہ اسے اس کے اپنے نفس کے حوالے کر دیتا ہے۔ اللہ حکم دیتے ہیں کہ عدل اور انصاف کے ساتھ فیصلہ کرنا ہے، جس کا جو حق ہے، اس کی جو امانت ہے، جب اس کو لوٹاؤ گے تو وہ عدل اور انصاف کے ساتھ لوٹانا ہے۔ عدل اور انصاف کرنا ضروری ہے۔ ایک حدیث آتی ہے ان لوگوں کے بارے میں
جو عدل اور انصاف کرنے والے ہوتے ہیں. آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، انصاف کرنے والے اللہ کے نزدیک ہوں گے، رحمان عز و جل کے دائیں نور کے ممبروں میں ہوں گے، اور رحمان کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں. جو اپنے فیصلے کے وقت اپنے اہل میں اور اپنی رعایا میں انصاف سے فیصلے کرتے ہیں. اسی طرح ایک اور حدیث آتی ہے، سیدنا ابو ہریرہ کہتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، قیامت کے دن اللہ تعالیٰ سات قسم کے آدمیوں کو اپنے سائے میں رکھیں گے، اور یہ ایسا دن ہوگا جب اور کسی جگہ کوئی سایہ نہ ہوگا. اس میں سر فہرست آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امام عادل یعنی انصاف کرنے والے حاکم کا تذکرہ فرمایا کہ ان سات لوگوں میں سر فہرست جو شخص ہے وہ ہے عدل اور انصاف کرنے والا حاکم. یعنی جو بھی جس کے درمیان کوئی فیصلہ فرما رہا ہے اس کو عدل اور انصاف کے ساتھ کرے، کسی کے ساتھ حق تلفی نہ ہو، کسی کے ساتھ جو ہے وہ اس کا حق نہ مارا جائے، نہ انصافی نہ ہو. جب میدان محشر سجا ہوگا، جب انسان نفسی نفسی پکار رہا ہوگا، پسینوں میں ڈوبا ہوگا، سورج سوا نیزے پر ہوگا، اس وقت سایہ چاہیے ہوگا. گرمی کی شدت ہوگی جب سورج اتنا قریب ہوگا، تو اللہ کن کو سایہ نصیب فرمائیں گے؟ نام آیا سر فہرست کس کا؟ عدل کرنے والا امام. تو عدل اور انصاف کی بہت بڑی فضیلت اور اہمیت ہمیں پتہ چلتی ہے. ان سات شخصوں میں ایک ہو گیا انصاف کرنے والا حاکم، دوسرے وہ نوجوان جس نے جوانی میں خوش دلی سے اللہ کی عبادت کی. جوانی کی عبادت اللہ کو بہت پسند ہے، کیونکہ اکثر لوگ اپنی جوانی میں اللہ کو بھول جاتے ہیں. مال ہوتا ہے، خوبصورتی ہوتی ہے، بیماریاں بھی نہیں ہوتی، جسم میں طاقت بھی ہوتی ہے، ہر لحاظ سے جوانی کی عمر میں انسان طاقتور ہوتا ہے. جب انسان ان طاقت کے ہوتے ہوئے اپنے رب کو یاد کرتا ہے، اپنے رب کی عبادت کرتا ہے، اس کا دل اللہ کی یاد میں مشغول رہتا ہے، تو اللہ کہتے ہیں ایسی جوانی کی عبادت، ایسے لوگوں کو جو جوانی میں عبادت کرتے ہیں ان کو بھی اللہ اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے. تیسرے وہ شخص جس کا دل مسجد میں ہی اٹکا رہتا ہے، ایک نماز ہو گئی، دوسری نماز کا انتظار کر رہا ہے، جلدی سے اذان ہو تو اپنے رب کے بلاوے پر مسجد میں جا کر اپنے رب کو یاد کروں، اس کے آگے سجدہ ریز ہو جاؤں. ایک ہوتا ہے ہم نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، ایک ہوتا ہے ہمارا دل اٹکا ہونا کہ ایک وقت کی نماز پڑھی اتنا سکون ملا، دوسرے وقت کا انتظار کر رہے ہیں، جلدی وہ وقت آ جائے تو دوبارہ مسجد میں جا کر اپنے رب کو یاد کروں، اپنے رب کے آگے سجدہ ریز ہو جاؤں. اس رب کے گھر میں سکون ملتا ہے اللہ کے ذکر میں، اللہ کی یاد میں. تو اللہ نے کہا وہ شخص جس کا دل مسجد میں اٹکا رہتا ہے اس کو بھی اللہ اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے. چوتھے وہ دو شخص جنہوں نے اللہ کی خاطر دوستی کی، اسی کی خاطر اکٹھے رہے، اور موت نے انہیں جدا کیا. یعنی اللہ کی رضا کی خاطر دوستیاں کرتے ہیں، اللہ کی رضا کی خاطر اکٹھے رہتے ہیں، اللہ کی رضا کی خاطر محبت کرتے ہیں، درگزر کر دیتے ہیں اپنے رب کی رضا کی خاطر، میرے رب کی رضا ہے. دوستی بھی اللہ کی رضا کی خاطر کرتے ہیں، کوئی گالیاں بھی دے تو اس سے محبت سے پیش آتے ہیں، کوئی برا بھلا بھی کہے تو اپنے رب کی رضا کی خاطر ان کو جوڑ رہے ہوتے ہیں، جو توڑ رہے ہوتے ہیں ان سے ملا رہے ہوتے ہیں. اللہ نے ایسے لوگوں کو بھی اپنے عرش کے سائے میں جگہ دینے کا ہمیں بتا دیا. پانچویں وہ شخص ہے جسے کسی مالدار اور حسن و جمال والی عورت نے بدکاری کے لیے بلایا تو اس نے کہہ دیا کہ میں اللہ سے ڈرتا ہوں. جس کے دل میں اپنے رب کا خوف ہو، ایک حسن و جمال والی عورت، مالدار، حسین و جمیل، بدکاری کے لیے، زنا کے لیے آمادہ کر رہی ہے، طاقت بھی ہے، پیسہ بھی ہے، جوانی بھی ہے، سب کچھ، اقتدار بھی ہے، لیکن اگر ڈر ہے تو کس کا ڈر ہے؟ اپنے رب کا خوف، کہیں ایسا نہ ہو میرا یہ کام کرنے سے میرا رب مجھ سے ناراض ہو جائے.
اللہ کہتے ہیں جو اللہ کی رضا کے خاطر اللہ سے ڈرتے ہوئے گناہوں کو چھوڑتا ہے اس کو بھی اللہ اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمائیں گے. چھٹے وہ شخص جس نے اللہ کی راہ میں یوں چھپا کر صدقہ دیا کہ دائیں ہاتھ نے جو کچھ دیا بائیں ہاتھ کو اس کی خبر تک نہ ہوئی. اللہ کی راہ میں صدقہ و خیرات کرنے والے, چھپ کر لوگوں کی مدد کرنے والے, مثال دی جا رہی کہ دائیں ہاتھ نے جو کچھ دیا بائیں ہاتھ تک کو خبر نہ ہوئی. ویسے تو صدقہ ہم ظاہری طور پر بھی کر سکتے ہیں اور چھپا کر بھی کر سکتے ہیں, لیکن اس میں ریاکاری نہیں ہونی چاہیے, بلکہ اگر ہم دکھاوے کے غرض سے کریں گے تو وہ عمل قابل قبول نہ ہوگا. یہاں پہ بتایا گیا چھپا کر کرنے والے اللہ کی رضا کے لیے, صرف نہیں میرا رب مجھ سے راضی ہو جائے, ایسے لوگوں کو بھی اللہ نے حکم دے دیا کہ وہ کیا ہوگا ان کا معاملہ, اللہ ان کو اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما دیں گے. ساتویں وہ شخص جس نے تنہائی میں اللہ کو یاد کیا اور اس کی آنکھیں بہن کی. اللہ کو یاد کر کے رونا, جب تنہائی میں ہوں اپنے رب کو یاد کر رہے ہوں, اپنے رب سے باتیں کر رہے ہوں, مانگ رہے ہوں, دعائیں کر رہے ہوں, تنہائی میں بیٹھے ہوں اور آنکھوں سے آنسو جاری ہو جائیں اللہ کے ڈر اور خوف سے, اللہ کہتے ہیں ایسے شخص کو بھی اللہ رب العالمین اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما دیں گے. تو یہ سات لوگوں کا تذکرہ حدیث میں آتا ہے کہ ایسے شخصوں کو اللہ رب العالمین اپنے عرش کا سایہ نصیب فرما دیں گے قیامت کے دن. تو عدل اور انصاف یہاں پہ سرفہرست رہا. چونکہ ہم اس آیت میں عدل اور انصاف کے بارے میں پڑھ رہے ہیں تو اللہ کہتے ہیں جب لوگوں کا فیصلہ کرو تو عدل اور انصاف سے فیصلہ کرو, یقیناً وہ بہتر چیز ہے جس کی نصیحت تمہیں اللہ تعالیٰ کر رہا ہے. اللہ کہتے ہیں دیکھو اللہ جو تمہیں کہہ رہا ہے وہ اللہ اچھا ہی کہتا ہے, اچھی بات ہی کہتا ہے. جو امانتوں کے اہل لوگ ہیں ان کے سپرد ان کی امانتیں کر دو اور عدل و انصاف کے ساتھ فیصلے کرو. اللہ تمہیں دیکھ رہا ہے, اللہ سنتا ہے, اللہ جانتا ہے ہر بات کو. اے ایمان والو, فرما برداری کرو اللہ تعالیٰ کی اور فرما برداری کرو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور تم میں سے اختیار والوں کی. پھر اگر کسی چیز میں اختلاف کرو تو اسے لوٹاؤ اللہ تعالیٰ کی طرف اور رسول کی طرف. اگر تمہیں اللہ تعالیٰ پر اور قیامت کے دن پر ایمان ہے, یہ بہت بہتر ہے اور باعتبار انجام کے بہت اچھا ہے. اب یہاں پر حکم ملا, اے ایمان والو فرما برداری کرو, اطیع اللہ و اطیع الرسول و اولی الامر منکم. سب سے پہلے اللہ رب العالمین کی اطاعت کرنے کا حکم ملا. اطاعت صرف اللہ ہی کی ہے. الا له الخلق والامر, خبردار مخلوق بھی اسی کی ہے, حکم بھی اسی رب کا ہے. ان الحکم الا للہ, حکم صرف اللہ ہی کا ہے. لہذا سب سے پہلے اللہ کی اطاعت کرنا ہے, اللہ کی بات کو ماننا ہے, جو اللہ نے حکم دے دیا وہ کرنا ہے. پھر اللہ کی اطاعت کے ساتھ کس کی اطاعت ضروری ہے؟ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت ضروری ہے. چونکہ رسول کی اطاعت دراصل اللہ کی اطاعت ہے, کیونکہ اللہ ہی نے تو حکم دیا ہے کہ رسول کی اطاعت کی جائے. من یطیع الرسول فقد اطاع اللہ, جس نے رسول کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی. لہذا پتہ ہی چلا قرآن اور حدیث دونوں دین کا ماخذ ہے. جس طرح قرآن ضروری ہے, قرآن پر عمل کرنا, پڑھنا, سیکھنا, سمجھنا, اسی طرح احادیث بھی ضروری ہیں. بہت سے لوگ احادیث کے منکر ہوتے ہیں, جنہیں منکرین احادیث کہا جاتا ہے, وہ صرف قرآن کو مانتے ہیں, احادیث کو نہیں مانتے. جبکہ یہاں پر اطیع اللہ و اطیع الرسول کا حکم ملا کہ قرآن بھی ضروری ہے, قرآن پر بھی عمل رکھنا ہے, پڑھنا ہے, اس پر بھی ایمان لانا ہے اور احادیث پر بھی عمل کرنا ہے. لہذا یہاں پر ہمیں اطاعت الہی اور اطاعت رسول کا حکم مل گیا کہ اللہ کی بھی اطاعت کرو اور رسول کی بھی اطاعت کرو. اب یہاں ہمیں پتہ چل گیا کہ اللہ کی اطاعت کرنا بھی واجب ہے, ضروری ہے. اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اطاعت کرنا بھی واجب اور ضروری ہے. اب یہاں پر تیسرا جو لفظ اللہ نے فرمایا, وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ, کہ اپنے عمرہ اور حکام کی بھی اطاعت کرو. لیکن جو ہمارے عمرہ اور حاکم ہیں ہمارے, ان کی اطاعت اس صورت میں کی جائے گی جب وہ اللہ اور اس کے رسول کے مطابق ہمیں حکم دے رہے ہوں گے کسی بات کا, تو ہمیں ان کی بات ماننی ہوگی.
لیکن اگر ہمارے وہی عمراء، ہمارے علماء اور فقہا، ہمارے اولو الامر جتنے بھی لوگ ہیں جو ہمارے حاکم ہیں، ہمارے عمراء ہیں، اگر وہ کوئی ایسی بات کہتے ہیں جس میں اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی ہو رہی ہو، تو پھر ہمیں ان کی اطاعت نہیں کرنی ہوگی. حدیث میں آتا ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، وہ کام جس میں خالق کی نافرمانی ہو رہی ہو تو پھر مخلوق کی اطاعت اس میں نہیں کی جائے گی. اگر اللہ اور اس کے رسول کے فرامین کے مطابق عمراء اور ہمارے حکام ہمیں حکم دیتے ہیں تو ان کی ہمیں بات ماننی ہوگی. لہٰذا ہمارے علماء اور فقہا بھی اگر ہمیں کوئی دینی امور اور معاملات میں کوئی بات کہتے ہیں تو اگر وہ قرآن و حدیث کے مطابق ہمیں بات کہہ رہے ہیں تو ہمیں ان کی سننی ہوگی، ماننی ہوگی. لیکن اگر وہ قرآن و حدیث کے خلاف بات کریں گے، اللہ اور اس کے رسول کے خلاف، تو عوام کے لیے یہ ضروری نہیں کہ وہ ان کی اطاعت کریں. ٹھیک ہے، اللہ اور اس کے رسول کی نافرمانی میں کسی بھی حاکم کی، عمراء کی، علماء اور فقہا کی اطاعت نہیں کی جائے گی. اطاعت اسی صورت میں کی جائے گی جب وہ اللہ اور اس کے رسول کے مطابق حکم دے رہے ہوں گے. فرمایا آگے، پھر اگر کسی چیز میں اختلاف کرو تو اسے لوٹاؤ اللہ تعالیٰ کی طرف اور رسول کی طرف، اگر تمہیں اللہ تعالیٰ پر اور قیامت دن پر ایمان ہے، یہ بہت بہتر ہے اور بات بارے انجام کے بہت اچھا ہے. اب اللہ نے حکم دیا اگر کسی چیز میں اختلاف کرو تو اسے لوٹاؤ اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف. اب دیکھیے، زندگی میں بہت سے معاملات ایسے ہوتے ہیں جہاں پر ہمارے آپس میں اختلافات ہوتے ہیں. اگر ہم ان اختلافات کو قرآن و حدیث کے مطابق سالو کریں، حل نکالیں، تو قرآن و حدیث میں ان کا حل موجود ہوتا ہے. تو اللہ نے کیا حکم دیا، جہاں پر اختلاف ہو رہا ہو، جہاں پہ تم پھنس جاؤ، جہاں پہ اٹک جاؤ، تو قرآن کھول کر دیکھ لو، حدیث کھول کر دیکھ لو. وہاں پہ اللہ نے تمہاری رہنمائی کرنے کے لیے ہر چیز کو واضح کر دیا ہے. اللہ کے نبی نے احادیث میں تمہیں بتا دیا ہے کہ تم نے کیا کرنا ہے، اللہ اور اس کے رسول کی طرف پلٹ آنا ہے. کیونکہ جو تمہارے تنازعات ہیں، ان تنازعات کو ختم کرنے کے لیے اللہ نے پہلے اصول بتا دیا کہ قرآن و حدیث کی طرف لوٹ جاؤ، تمہارے تمام کے تمام مسائل کا حل مل جائے گا. لہذا کسی بھی شخص کی اطاعت ہمیں بتائی چلا اس صورت میں کرنی ہے جب اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کا ہمیں حکم ملتا ہو. اگر اس کے خلاف کام کیا جا رہا ہو تو پھر ہم نے ان کی بات نہیں مانی. آگے فرمایا کہ آپ نے انہیں نہیں دیکھا جن کا دعویٰ تو یہ کہ جو کچھ آپ پر اور جو کچھ آپ سے پہلے اتارا گیا ہے اس پر ان کا ایمان ہے، لیکن وہ اپنے فیصلے غیر اللہ کی طرف سے جانا چاہتے ہیں. حالانکہ انہیں حکم دیا گیا ہے کہ شیطان کا انکار کرے، شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ انہیں بہکا کر دور ڈال دے. یعنی حکم ملا کہ اگر اللہ اور اس کے رسول کی اطاعت کرنے والے ہو، اللہ پر ایمان لانے والے ہو، تو اپنے فیصلے بھی تمہیں اللہ اور اس کے رسول کے احکامات کے مطابق ہی سالو کرنے ہوں گے. ایسا نہیں کرنا ہوگا کہ غیر اللہ کی طرف چلے جاؤ، اس کی باتوں کو مانو اور دعویٰ یہ کرو کہ ہم اللہ پر ایمان لاتے ہیں. اللہ نے حکم دے دیا، حالانکہ انہیں حکم دیا گیا کہ شیطان کا انکار کرے، شیطان تو یہ چاہتا ہے کہ انہیں بہکا کر دور ڈال دے. اللہ کہتے ہیں شیطان کی پیروی نہ کرو، وہ تمہیں بہکانا چاہتا ہے، وہ تمہیں ڈگمگا دینا چاہتا ہے، اس کی بات نہ مانو. ان سے جب بھی کہا جائے اللہ کے نازل کردہ کلام کی اور رسول کی طرف آؤ، تو آپ دیکھ لیں گے کہ منافق آپ سے منہ پھیر کر رکے جاتے ہیں. اب یہ آیات ایسے لوگوں کے بارے میں نازل ہوئی ہیں جو اپنا فیصلہ عدالت میں لے جانے کے بجائے سرداران یہود یا سرداران قریش کی طرف لے جانا چاہتے تھے، اور یہ حکم عام ہے. اس میں وہ تمام لوگ شامل ہیں جو کتاب و سنت سے اعراض کرتے ہیں اور اپنے فیصلوں کے لیے ان دونوں کو چھوڑ کر کسی اور کی طرف جاتے ہیں. اللہ نے حکم کیا دیا، ایمان لائے ہو تو تمہیں کس کے مطابق اپنے فیصلے کرنے ہوں گے؟ کتاب و سنت کے مطابق، اپنی خوشیوں، غموں، اپنے شب و روز کو، اس میں ہونے والے مسائل کا حل بھی جو تمہیں نکالنا ہے اختلافات کا، وہ بھی قرآن اور حدیث کے مطابق ہی نکالنا ہوگا، کسی غیر کی طرف تمہیں نہیں جانا ہوگا. اللہ کہتے ہیں انما کان قول المؤمنین اذا دعوا الى اللہ ورسولہ لیحکم بینہم ان یقولوا سمعنا واطعنا، کہ جب انہیں اللہ اور اس کے رسول کی طرف بلایا جاتا ہے تاکہ وہ ان کے درمیان فیصلہ کریں، تو وہ کہتے ہیں ہم نے سنا اور ہم نے اطاعت کی.
ایسے ہی لوگوں کے بارے میں اللہ نے فرما دیا وَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ، یہی لوگ کامیاب ہیں. اللہ نے کہا اصل در حقیقت مسلمان جو ہوتے ہیں، مومن جو ہوتے ہیں، ان کا شیوا یہ ہوتا ہے کہ جب بھی کسی چیز میں پھنستے ہیں، جب بھی انہیں کسی چیز کی مدد چاہیے ہوتی ہے تو وہ قرآن و حدیث کی طرف پلٹتے ہیں، وہاں سے اپنے مسائل کو اخذ کرتے ہیں، وہاں سے اپنے لیے اس کا حل ڈھونڈتے ہیں. اللہ نے فرما دیا اولئک هم المفلحون، یہی لوگ کامیاب ہیں جو اپنے شب و روز کو قرآن و سنت کے مطابق گزار رہے ہوتے ہیں. فرمایا آگے پھر کیا بات ہے جب ان پر ان کے کرتوت کے باعث سے مصیبت آ پڑتی ہے تو پھر یہ آپ کے پاس آ کر اللہ تعالیٰ کی قسمیں کھاتے ہیں، ہمارا ارادہ تو صرف بھلائی اور میل ملاپ ہی کا تھا. اب اللہ کہتے ہیں جب ان کے اپنے کرتوتوں کی وجہ سے، خرابیوں کی وجہ سے، خامیوں کی بنا پر یہ کسی عطاب الہی کا شکار ہو کر کسی مصیبت میں پھنس جاتے ہیں تو پھر کیا کہتے ہیں؟ پھر آ کر کہتے ہیں کسی دوسری جگہ جانے سے مقصد یہ نہیں تھا کہ وہاں سے ہم فیصلے کروائیں یا آپ سے زیادہ ہمیں وہاں انصاف ملے گا، بلکہ مقصد صلح اور ملاپ کرانا تھا. یعنی اگر کسی دوسرے کے پاس جا کر اپنے فیصلے کروانا چاہتے ہیں اور اچھا ہونے کے بجائے ان کے ساتھ کچھ برا ہو جاتا ہے، کسی مصیبت میں پھنس جاتے ہیں تو پھر جھوٹے بہانے بناتے ہیں کہ ہم تو اس لیے گئے تھے کہ آپ، ہم اس لیے تھوڑی گئے تھے کہ ہمیں وہاں پہ زیادہ انصاف ملے گا، بلکہ ہم تو صلح کے غرض سے گئے تھے، ہم تو میل ملاپ کے غرض سے گئے تھے. پھر اس طرح کی جھوٹی باتیں وہ بناتے ہیں. اللہ نے فرمایا یہ وہ لوگ ہیں کہ ان کے دلوں کا بھید اللہ تعالیٰ پر بخوبی روشن ہے، آپ ان سے چشم پوشی کیجیے، انہیں نصیحت کرتے رہیے اور انہیں وہ بات کہیے جو ان کے دلوں میں گھر کرنے والی ہو. اللہ نے فرما دیا اے نبی ہم ان کے دلوں کے تمام بھیدوں سے واقف ہیں اور ہم انہیں اس کے مطابق قیامت والے دن جزا بھی دیں گے. لیکن اے نبی آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ ان کے ظاہر کو سامنے رکھتے ہوئے درگزر ہی فرمائیے، وعظ و نصیحت کیجیے، قول بلیغ کے ذریعے سے ان کے اندر کی اصلاح کی کوشش کیجیے. اللہ حکم دے رہے ہیں اے نبی یہ جو بھی کرتے ہیں ایسی بات نہیں کہ اللہ ان سے بے خبر ہے، اللہ باخبر ہے، اللہ تو ان کے دلوں کے بھیدوں تک کو جانتا ہے کہ کس غرض سے ایسا کر رہے ہیں، دلوں میں کیا ہے، زبان پہ کیا ہے. اے نبی اللہ سب جانتے ہیں، لیکن پھر بھی اللہ اپنے نبی کو کیا حکم دے رہے ہیں؟ آپ بھی درگزر کرنا ہے، درگزر سے کام لیجیے، واضح نصیحت کرتے رہیے، اللہ کا پیغام پھیلاتے رہیے، آپ کا جو ارادہ ہو وہ صرف ان کی اصلاح ہو. اس آیت سے ہمیں یہ بھی معلوم ہوا کہ جو دشمنوں کی سازش ہوتی ہے اس کو عفو درگزر، واضح نصیحت، قول بلیغ کے ذریعے سے ہی ناکام بنانے کی کوشش کرنی چاہیے. ہمارے یہاں عموماً کیا ہوتا ہے، جو ہمارا دشمن ہوتا ہے جب وہ ہمارے خلاف کوئی سازش کرتا ہے یا اگر ہم اسے دین کی بات کہہ رہے ہیں، وہ ہمارے سامنے آ کھڑا ہوتا ہے، آپس میں اختلاف پیدا ہوتے ہیں تو ہم بدتمیزی پر اتر آتے ہیں، ہم غلط طریقے سے بات کرتے ہیں، لہجہ اپنا تلخ کر لیتے ہیں اور بہت برے الفاظوں کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں. تو اللہ نے یہاں پر ہمیں حکم کیا دیا، اپنے نبی کو بھی اور ان کی امت کو بھی، کہ دشمنوں کی سازشوں کو آپ نے کس طرح سے ختم کرنا ہے؟ آپ کو درگزر، درگزر سے کام لیجیے، چھوڑ دیجیے، معاف کر دیجیے، بدلہ نہ لیجیے، واضح نصیحت کرتے رہیے. ہم کیا ہوتا ہے، عموماً کسی کو کوئی نصیحت کرتے ہیں، اگر وہ ہمیں پلٹ کر کچھ غلط کہہ دے تو پھر ہم اس بات کو چھوڑ دیتے ہیں اور پھر کبھی اس کو نصیحت نہیں کرتے اور اس کے خلاف دل میں بغض رکھتے ہیں. جبکہ اللہ نے اپنے نبی کو کیا حکم دیا، اللہ کے نبی آپ چھوڑ دیجیے، اللہ جانتے ہیں یہ کیوں کر رہے ہیں، کیا ان کے دلوں میں، پھر بھی آپ کا کام درگزر کرنا ہے. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے بہترین نمونہ ہے، آئیڈیل ہے. تو ہمارے نبی کو کیا حکم مل رہا ہے، ہمارے نبی کیسے تھے اور اللہ کے حکم کے مطابق کیا کیا کرتے تھے، تو ہمیں بھی ان کو آئیڈیل بناتے ہوئے وہی سب کرنا ہے، وعظ و نصیحت کرنا ہے، قول بلیغ کرنی ہے، تبلیغ کا کام کرنا ہے، اور جو ہمارے دشمن ہیں ان کی سازشوں کو اسی طرح اللہ کے دین کو پھیلا پھیلا کر ہی ناکام بنانا ہے. تو یہاں پر ہم نے الحمدللہ اپنی آیات کی تفسیر کو سمجھ لیا. اللہ سبحانہ و تعالی ہمیں صحیح طور پر قرآن مجید کو سیکھنے والا، سمجھنے والا اور اس پر عمل پیرا ہونے والا بنا دے. اللہ اس کے پڑھنے پڑھانے میں جو ہم سے کوتاہیاں ہو رہی ہیں، غلطیاں ہو رہی ہیں، رب تعالی اس سے درگزر فرما لیجیے، اور ہمیں بھی اپنی زندگیوں میں قرآن سنت کو اس طرح سے شامل کرنے والا بنا دیجیے جس طرح سے اللہ نے ہمیں حکم دیا ہے.
اللہ ہم سے راضی ہو جائے، ہمیں اطاعت الہی اور اطاعت رسول کرنے کی توفیق عطا فرما دے. اللہ ہمارے گناہوں کو درگزر فرما دیجیے، ہم تمام سے راضی ہو جائیے. تو انشاءاللہ زندگی رہی، اللہ نے چاہا تو پھر ملتے ہیں. آپ سب اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.